آج نیوز بنا ایک بار پھر غریب خاندان کی آواز. چونیا کے نوائی علاقے کے بچوں کو مسیحا مل گیا. لاہور کے گھرکی اسپتال پہنچا دیا گیا. عامر حسین تقوی کی رپورٹ. چونیا کے محنت کش کے تین بچے پر اسرار بیماری میں مبتلا ہیں. آج نیوز پر خبر نشر ہوئی تو لاہور کے گھرکی اسپتال نے بچوں کے علاج کا بیڑا اٹھانے کا اعلان کر دیا. آج گھرکی اسپتال کا عملہ ایمبولینس لے کر چونیا کے علاقے چھینا ہتھیار پہنچا. اسی بڑا شکر گزار ہاں کہ سارے بچوں کا علاج ڈاکٹر صاحب کر رہے ہیں. جڑے سارے گھر آ کے تعاون کرتے پے سارے نال سارے بچے ٹھیک ہو جائیں. بڑی مہربانی انہاں دی. بچوں کو گھرکی اسپتال منتقل کر دیا گیا. کھیل کی دنیا سے خبر شامل کریں گے آپ کو بتائیں.